नाज़रीन, आज डॉक्टर फारूक सत्तार जो मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के पार्लियामान के अंदर लीडर हैं, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और कहा कि उनकी जमात की जुबान बंदी की जा रही है। हमारे साथ लाइन पर मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया, आपने हमें ज्वाइन किया। मैं जरा ये आपसे जानना चाहूँगा, एक ऐसी जुबान बंदी है जिसके अंदर आप प्रेस कॉन्फ्रेंस भी कर सकते हैं, जिसके अंदर आप पार्लियामान में भी बोल सकते हैं, जिसके अंदर हमारे प्रोग्राम के अंदर आके आप इंटरव्यू भी दे सकते हैं, तो कहाँ पर जुबान बंदी हुई है आपकी? तो आप खुल के बात कर रहे हैं, तमाम बातें कर रहे हैं? नहीं, मेरे ख्याल में आप समझे नहीं प्रेस कॉन्फ्रेंस को। हमने ये कहा कि यहाँ एक दोहरा मयार है और दो अमली है। पाकिस्तान के आईन और कानून का इतलाक एक सियासी जमात और उसके रहनुमा पर दूसरे तरीके से होता है और बाकी सियासी जमातों और उनके रहनुमाओं पर उसी तरह की बात कहने पर उसका जो है वो इतलाक दूसरी तरीके से। मिसाल के तौर पर हमने उसमें कुछ इंटरव्यूज दिखाए हैं, कुछ तकारीर दिखाई हैं, और नवाज शरीफ साहब का एक प्राइवेट टेलीविजन के किसी एंकर के साथ इंटरव्यू है। ख्वाजा आसिफ जो PMLN के रहनुमा, उनकी मेरे ख्याल में असेंबली में तकरीर है जिसको उसमें दिखाया गया, और हमने ये बताया है कि जो बातें उन्होंने पाकिस्तान के अफवाज पाकिस्तान या पाकिस्तान की जो अफवाज पाकिस्तान के जो मुख्तदर अहलकार हैं, जो जर्नैल हैं, उनके हवाले से जो बात की है, तो उसका कभी कोई नोटिस नहीं लिया गया, उस पर कभी कोई मुकदमा नहीं बना है, कभी उनकी तकारीर और उनकी तस्वीर पर, उनके बयान पर पाबंदी नहीं लगी, कभी उनकी जबान बंदी नहीं हुई है। जबकि कायदे तहरीक अल्ताफ भाई की जबान बंदी, उनकी इजहारे राय के हक पर पाबंदी और उन्हें जायज तनकीद करने से भी इस तरह जो है वो जबरदस्ती रोका जाना, ये अगर मैं आपसे आप गुजारिश कर पाऊं कि जो अल्ताफ हुसैन साहब की तकारीर थी, उनका हदफ मुसलसल पाकिस्तान की फौज, उनके जर्नैल ही नहीं थे, वो पार्टी के वर्कर्स को इंसाइट भी करते थे, वो पेट फाड़ने की भी बात करते थे, वो बोरियों की बात करते थे, और मुसलसल एक अटैक करते थे हर उस फर्द के ऊपर, हर उस इदारे के ऊपर जो उनके ख्याल के मुताबिक उनके खिलाफ बात कर रहा है या उनकी राय से इत्तेफाक नहीं करता। तो मेरे ख्याल में ये कंपैरिजन कोई बनता नहीं है। देखिए, मैं आपके इन उमूमी हवालों को पहले तो मुस्तरद करता हूं, ऐसी बात अल्ताफ भाई ने की नहीं। दूसरी बात यह है कि सयाको सबाक से बिल्कुल आप जो है वो हटकर बात कर रहे हैं। उनके जिस मुबैना बयान और तकरीर का नोटिस लेकर उन पर जो पाबंदी लगाई गई है, उसको आप खुद अकेले में आप चला के सुनिएगा। और जिन तकारीर का और इंटरव्यूज का हमने हवाला दिया है, जिसमें हमने तमाम सियासी जमातों के रहनुमाओं की बात की, उसमें आसिफ अली जरदारी साहब ने ईंट से ईंट बजा देने की बात की थी, तो वो ज़ाहिर अपने किसी सियासी मुखालिफ के लिए बात नहीं की थी। नवाज शरीफ साहब ने अपने इंटरव्यू में जो बातें की हैं कि पाकिस्तान को किसने तोड़ा है, पाकिस्तान को तोड़ने वाला फौजी टोला है, मैं उसको रिपीट नहीं करना चाहता, आपका टाइम कम है। ये सारी चीज़ों को अगर कंपेयर करें तो यानी आमरियत के दौर में उनकी तकारीर पर ना गद्दारी का कोई मुकदमा बना, ना उनकी जबान बंदी की गई, उनके इंटरव्यू नशर होते रहे, हम ये बात बता रहे हैं। और ये जमहूरी दौर है जिसमें ये पाकिस्तान की अदालती सियासी तारीख का पहला और अनोखा वाकया है कि किसी की जबान बंदी की, जबकि अभी कोई केस प्रूव नहीं हुआ, कोई गद्दारी का केस प्रूव नहीं हुआ। और इस तरह मुकदमात की यलगार हो, गिलगित से लेकर अगर वो मैं समझता हूं कि कराची तक कौन सा थाना है कि जहां पर आसिफ अली जरदारी साहब ने जुबान बंदी के जुमरे में नहीं, कदा कलामी आसिफ अली जरदारी साहब ने जुबान बंदी के जुमरे में नहीं, लेकिन दूसरे मामलात के अंदर तवील उल मुद्दत जेल काटी। नवाज शरीफ साहब ने मिलिट्री डिक्टेटर के हाथों तवील उल मुद्दत एग्जाइल और जेल के अंदर गए। तो मामला सिर्फ जुबान बंदी का नहीं, मामला ये है कि इन तमाम लीडरान ने एक सियासी सियाको सबाक के अंदर एक स्टैंड लिया। अल्ताफ हुसैन साहब की तकारीर है, ज़ाहिर है एक ही तकरीर में हवाला बनना होता है ना, लेकिन उनके इर्द गिर्द जो दूसरा उनके बयानात का फैलाव है, वो उसके अंदर जाती अंसर भी है, तजलील का अंसर भी है, तहकीर का अंसर भी है। कम से कम ख्याल यही है कि वो तकारीर जो है दूसरी तकारीर से बहुत मुख्तलिफ है और बहुत विशेष है। नहीं, मैं तो इसीलिए कह रहा हूं कि अकेले में बैठ के आप देखें सारी तकारीर को, सारे बयानात को, उसके बाद शिद्दत के लिहाज से, हिकारत के लिहाज से, नफरत के कंटेंट के लिहाज से आसिफ अली जरदारी साहब की तकरीर, नवाज शरीफ साहब का ये जो इंटरव्यू की जो जिस एक एंकर को दिया गया है, इमरान खान साहब ने जो नाजेबा जबान इस्तेमाल की है फौजी जनरलों के लिए, और इसी तरीके से ख्वाजा आसिफ ने जिस तरह बात की है कि ये पाकिस्तान के अवाम की हड्डियों का गूदा जो है वो निकाल कर दे गए, अफवाज पाकिस्तान के लिए कहा, जर्नैलों के लिए कहा, खुदा के लिए तलत हुसैन,
آپ تو یہ تفریق نہ روا رکھیں کہ مجھے پھر یہ محسوس ہو کہ میں چونکہ میرے آباء و اجداد پاکستان سے تعلق نہیں رکھتے تھے، پاکستان کے قیام سے پہلے بعد میں آئے تھے، میں شاید سن آف دی سوئل نہیں ہوں اور دوسرے شاید سن آف دی سوئل ہیں، تو ان کے لیے ایک آئین اور قانون میرے اس احساس محرومی کو احساس بیگانگی میں آپ تو نہ بدلیں. آپ کی رائے اہم ہے، محترم ہے، لیکن آپ مجھے غیر ضروری گلٹ ٹرپ پر نہیں بھیج سکتے معذرت کے ساتھ. دیکھیں آپ کے پاس جنرل پرویز مشرف کے دور میں وہ ایک ملٹری جرنیل ہی تھے ماشاءاللہ، جو ٹھاٹ باٹ اور آن آپ کی جماعت کی تھی وہ ہم سب پر واضح ہے. آپ تو ہمیشہ رائٹ سائڈ پہ رہے ہیں پاکستان کی افواج کی اور اسٹیبلشمنٹ کے. آج کل کچھ معاملات گڑبڑ ہو گئے ہوں گے تو عدالت کے ذریعے ریپریو مل جائے گی، لیکن آپ کے لیے باقی سارے ایونیوز تو کھلے ہوئے ہیں. تمام جماعت کے آپ کے ممبران جو ہیں وہ اپنی رائے کا اظہار تو کر رہے ہیں، اور جب نواز شریف صاحب کے اوپر یہ قدغن لگی تھی تو ان کی جماعت کو یہ سہولت مہیا نہیں تھی جو آج کل آپ کے پاس ہے، یعنی ٹیلی ویژن کے اوپر انٹرویوز. دیکھیں طلعت حسین، آپ دو چیزوں کو کمپیئر کریں، سیب کو سیب سے کریں، موسمبی کو موسمبی سے، کینو کو کینو سے. نا آپ کیا کریں کہ سیب کو موسمبی سے کریں، وہ تو آمریت تھی، اور آمریت میں اگر کچھ ہوا ہے تو ظاہر ہے کہ وہ تو بدترین ہوا ہے. جب بھی ہوا ہے، ضیاء الحق کا دور ہو، صدر پرویز مشرف کا دور ہو، یا کسی کا بھی ہو، کسی نہ کسی سیاسی جماعت کو بہت زیادہ متون کیا گیا، دیوار سے لگایا گیا. میں تو اس کی تو بات ہی نہیں کر، میں تو کہہ رہا ہوں کہ آج جمہوری دور میں پاکستان کی سیاسی اور عدالتی تاریخ میں یہ پہلا اور انوکھا واقعہ ہے، ایسا کوئی اور واقعہ نہیں ہوا ہے. میں تو یہ بتانے کی ضرورت. اور جب یہ انٹرویو دیا تھا پرائیویٹ چینل کو، اس کے بعد زبان بندی نہیں ہوئی تھی اور ان کی اس تقریر کا نوٹس نہیں لیا گیا تھا. وہ ان کی حکومت کو بے دخل کرنے کے فوری بعد جو ایک صورتحال ہوتی ہے کسی بھی سیاسی جماعت یا کسی بھی رہنما کے ساتھ، چاہے وہ سویلین منتخب حکومت میں ہو، تب بھی یہی ہوتا ہے کہ زرداری صاحب کو اگر گرفتار کیا جاتا تھا یا بے نظیر صاحبہ کو نواز شریف کی حکومت میں 90 کی دہائی میں، تو شروع میں تو وہ میڈیا میں خود جا ہی نہیں سکتے تھے. لیکن جب بھی نواز شریف صاحب پرویز مشرف کے صاحب کے زمانے میں اسیری میں کورٹ میں جاتے تھے، کارگل کے خلاف کے حوالے سے بھی مشرف صاحب کے خلاف بیان دیتے تھے، یعنی اس فوجی آمریت میں بھی ان کی رسائی میڈیا تک تھی، کورٹوں میں جاتے تھے، ان کے سارے بیانات آتے تھے، چلتے تھے. میں ان کے ساتھ اٹک قلعے میں ہوتا تھا، میں تو خود اس بات کا گواہ ہوں. وہ خوش ہو کر آتے تھے کہ آج میں یہ بیان دے کر آیا ہوں. تو میرے خیال میں آپ ہولسٹک ویو لیں ہسٹری کا. آپ کسی ایک سیکشن آف ہسٹری کو دیکھ کے مجھے آپ پاکستان کی جمہوری اس سے ڈسکارڈ کر کے مجھے فوج کے ساتھ نکھی کر دیں تو یہ ناانصافی ہوگی. اگر میں آپ سے پوچھ پاؤں تو آپ یہ مثال دوں، آپ یہ فرما رہے ہیں کہ چونکہ ماضی میں نہیں ہوا تو حال میں بھی نہیں ہونا چاہیے اس قسم کی زبان بندی. میں یہ کہہ رہا ہوں اگر ہو تو سب کے ساتھ ہو، ورنہ کسی کے ساتھ نہیں ہونا چاہیے. میرا تو صرف یہ کہنا ہے. اور اگر میں اور آپ اس کے جج نہیں بن سکتے، آپ کا کوئی اور تاثر ہے کسی بات کو سن کے، میرا کچھ اور ہے، آئیے ایک جوڈیشل کمیشن بناتے ہیں. الطاف بھائی کا یہ جو مبینہ بیان جس کو متنازع بنایا گیا تقریر، وہ دیتے ہیں اس جوڈیشل کمیشن کو، اور باقی جتنے بھی 6 8 10 رہنما ہیں انہوں نے بھی آج تک جو باتیں کی وہ سب دیتے ہیں. تو جوڈیشل یا تو وہ سارے رہنما اپنے بیانات کو ریٹریکٹ کریں، واپس لیں، یا پھر یہ کہ معافی مانگے، یا پھر یہ ہے کہ وہ قائد تحریک الطاف بھائی کا بیان قابل تعزیر ہے، قابل گرفت ہے، اور اس پر ابھی پٹیشن ہوئی ہے، مقدمہ بھی نہیں بنا ہے. تو آپ انتظار فرمائیے. دیکھیں کیا تو موجودہ عدالتی نظام جو ہے، جو پروسیس جو ہے، آپ کا کیا خیال ہے اس میں سے آپ کو اس معاملے پر انصاف ملتا ہوا نظر نہیں آتا یا کیا؟ نہیں، انصاف تو نہیں ملا، اور یہ پہلی بار اس طرح انصاف کا میں سمجھتا ہوں کہ کو پامال کیا گیا ہے کہ دوسرے فریق کو سنے بغیر صرف نجی پٹیشنوں پر جو ہے وہ اس طرح کی پابندی لگا دی گئی. اوکے، آئی ہیو ٹو لیو اٹ دیئر. فاروق صاحب جاتے جاتے اگر میں آپ سے پوچھتا ہوں وارنٹ گرفتاری کا جو آج جو خبر چل رہی ہے، آپ کی کیا پوزیشن؟ آپ تو ہمارے ساتھ ٹیلی ویژن پر موجود ہیں، لائیو بات چیت کر رہے ہیں. دیکھیں یہ سارے انتقامی کارروائی کے تحت اور سیاسی بنیادوں پر مقدمات بنائے گئے تھے، اور میں سمجھتا ہوں کہ جیسے ہی سیاست بدلتی ہے ان مقدمات کی اہمیت اور حیثیت ختم ہو جاتی. مقدمات صرف مقدمات بنانے کے لیے تھے، کسی کی گرفتاری نہیں ہوئی ہے، یا تو انہیں منطقی انجام تک پہنچایا جائے، وہ چالان بھی دیا جائے کہ سہولت کار کا ہونے کا مقصد کیا ہے. اگر کسی کی تقریر اشتعال انگیز نفرت انگیز ہے تو ثابت کیا جائے کہ وہ اشتعال انگیز ہے، نفرت انگیز. ثابت کیے بغیر اپنے تاثر پر کسی بھی ریاستی ادارے کو اختیار نہیں کہ کسی کی تقریر پر پابندی لگا دے، نہ حکومت پر ہے. کورٹوں کو تو بحال کرنا چاہیے اگر بنیادی حقوق سلب ہوں، یا نہ کہ کورٹ. آپ کو پکڑے جانے کا کوئی خطرہ نہیں ہے، تو آپ کو پکڑے جانے کا کوئی خطرہ نہیں. دیکھیں
مطلب میں کہیں بھاگ نہیں رہا ہوں، میں کہیں جا نہیں رہا ہوں، میں موجود ہوں، مجھے پکڑنا ہے تو یہاں پر آ کے پکڑ لیں. میں اپنے گھر سے آپ کو یہ انٹرویو یہ جو آپ کے سوالوں کے جواب دے رہا ہوں، تو میرے خیال میں اگر عدالت کے حکم کو جو ہے وہ کرنا ہے تو حکومت سوچے کہ کیا اس کی پالیسی ہے اریسٹ کرنے کی، کیا اس کیس میں کوئی ایسا ہے جو چالان کبھی جائے گا اور کبھی یہ کیس چلے گا اور یہ صرف میڈیا ٹرائل ہی رہے گا. یہ میرا میڈیا ٹرائل ہے. اوکے، I have to leave it there. فاروق صاحب I have to leave it there. آپ کا بہت شکریہ، آج آپ نے ہم سے بات کی. ناظرین، ڈاکٹر فاروق ستار اپنا نقطہ نظر بیان کر رہے تھے.